शादी के बाद ससुराल वालों ने मेरी जॉब खत्म करवा दी और कहा हमारे घर की लड़कियां घर से बाहर नहीं निकलती। मैं डॉक्टर थी और बड़ी मुश्किल से मैंने 1 साल कैद में गुजारा और फिर मौका देखकर वहां से भाग आई। मैं अस्पताल में जॉब करने लगी। सोचा शोहर से खुला लेकर दूसरी शादी करूंगी। जब एक दिन 11 साल की बच्ची को मेरे पास लाया गया, वो हामला थी। जब मैंने पूछा कि उसके साथ ये सब किसने किया है, तब उसने अपने स्कूल बैग की तरफ इशारा किया। मैंने उसका बैग खोलकर देखा तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि उसमें मेरा आज मेरे कॉलेज में मेहमान खसूसी के तौर पर मेरे चचा को एजाजी तौर पर बुलाया गया था, क्योंकि वो एक बाअसर सियासी शख्सियत थे। लेकिन मुझ पर निगाह पड़ते ही उनके माथे पर कई शिकनें उभरी और खुशगवार चेहरे के तासुरात बदल गए। उन्होंने अपने साथ बैठे हुए हमारे ही डिपार्टमेंट के एक प्रोफेसर के कान में कुछ कहा तो प्रोफेसर ने एकदम मेरी तरफ देखा और फिर उन्हें जवाब दिया तो चचा का मुंह ऐसे बन गया जैसे कोई कड़वी गोली निगल ली हो। गुस्से की वो कैफियत जिसे वो दबाने की मुसलसल कोशिश कर रहे थे, मुझसे ढकी छुपी न रह सकी। मैं भी ये जान गई थी कि उनका मूड इस कदर खराब क्यों हो गया है। मेरे लिए अब यहाँ पर मजीद 1 सेकंड और भी बैठना बिल्कुल मुहाल हो गया था। तो मैंने नायला का हाथ दबाते हुए कहा कि अगर तुम नहीं आना चाहती तो ठीक है, मैं जा रही हूँ। ये कहकर मैं वहाँ से फौरन उठी तो नायला एकदम से परेशान होकर बोली, यार क्या मसला है, अभी तो आकर बैठे हैं, इतनी मुश्किल से सीट मिली है, फिर तुम्हें पता है यहाँ पर सारी सीटें फुल हो जानी हैं और कैंटीन जाकर क्या करेंगे, अभी तो इतनी भूख भी नहीं लगी, ठहर के चलते हैं ना। तो मैं उसे मजीद जवाब दिए बगैर ही वहाँ से उठकर जाने लगी तो एकदम नायला हड़बड़ा गई और मुझे आवाजें देते हुए मेरे पीछे पीछे लपकी। लेकिन मैं फौरन ही एडिटोरियम से बाहर निकल आई। वो मुझे अब भी रुकने का कहते हुए मेरे पीछे पीछे आ रही थी और जब उसकी आवाजें देने का सिलसिला ना रुका तो मैं गुस्से से उसकी तरफ पलटी और बगैर बात किए हुए होठों पर उंगली रखकर उसे खामोश रहने का इशारा किया तो वो चौंक पड़ी और फिर मेरे करीब आई। सब ठीक तो है, क्या हुआ, वहां से क्यों उठकर आ गई हो? तो मैंने उसे आहिस्ता से कहा कि यहाँ से चलो, वहां पर बताऊंगी। हमारे इर्द गिर्द तमाम स्टूडेंट्स जो हमारे ही ग्रुप के थे हमें अजीब अजीब नजरों से देखने लगे। मुझे उनसे भी ज्यादा चचा की फिक्र थी कि कहीं वो बाहर निकल कर ना आ जाएं। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, ये सोचकर ही मेरा दिल बैठने लगा। हम कैंटीन में दाखिल हुए तो खिलाफे तवक्का आज रश कम था। हमने कोने में रखी टेबल चेयर खाली देखकर शुक्राने के कलमे पढ़े और वहां जाकर बैठ गए। नायला ने बैठते ही मुझे कहा कि अब बताओ क्या बात है, क्या हो गया है कि तुम इस कदर परेशान हो, वहाँ कोई भूत तो नहीं देख लिया? फिर अपनी ही बात पर वो हंस पड़ी तो मैं परेशान होकर बोली, भूत से भी 2 हाथ आगे की चीज देखकर बैठी हूँ, बस दुआ करो सब खैर हो। तो वो मेरी बात पर एकदम से हैरान होते हुए बोली, अब बता भी दो, क्या सस्पेंस फैला रही हो, ऐसा क्या देख लिया तुमने कि तुम इस कदर परेशान हो? तुमने सफेद शलवार कमीज में सर पर एक बड़ी सी पग पहने हुए एक आदमी को देखा है जिसकी बड़ी बड़ी स्याह मूछें थी? तो वो एकदम से बोली, हाँ देखा है, बिल्कुल पंजाब का कोई चौधरी लगता है। शक्लो सूरत और ड्रेसिंग से तो लुक वैसी ही आ रही है जैसे हम पीटीवी के ड्रामे में किसी चौधरी को देखते हैं। कड़कदार ड्रेस, तिल्ले वाले खुस्से और बड़ी सी कलफ वाली पग, कलाई पर राडवाज, ये तो बिल्कुल वही किरदार था। तुमने ये सब टीवी ड्रामों में देखा है, लेकिन ये किरदार अपनी पूरी रिवायती सोच के साथ मेरी जिंदगी में शामिल है। क्या मतलब? नायला ने हैरत से कहा, मतलब ये कि ये मौसूफ मेरे चचा हैं। तो मेरी बात सुनकर नायला की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो सीटी वाले अंदाज में होंठ कोड़ते हुए बोली, रियली? तुम मजाक तो नहीं कर रही? क्या तुम्हें लगता है कि ये मजाक वाली बात है? वो मेरे संजीदा अंदाज को देखकर एकदम से संजीदा हो गई और फिर बोली, ऐसे किरदार पीटीवी के ड्रामों में नजर आते हैं जिनमें उन्हें एक रवायती सख्तगीर बाप के रूप में दिखाया जाता है जो अपनी बेटियों की तालीम पसंद की शादी पर बेतहाशा एतराज करते हैं। वो तो अपनी बेटियों पर एतराज करते हैं, लेकिन यहाँ मेरे चचा को मुझ पर एतराज रहता है। हमारे घर के फैसले भी ऐसे करते हैं जैसे खुदा न खास्ता मैं यतीम हूँ। तो तुम्हारे अम्मी अब्बू क्यों नहीं बोलते? वो क्या बोले? जब आपका कोई रिश्तेदार इतना अमीर कबीर और बाअसर हो तो मरऊब होना तो बनता ही है। तो अब मसला क्या है?
مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے مجھے یہاں پر دیکھ لیا ہے، انہیں ہم نے نہیں بتایا تھا کہ میں میڈیکل کالج میں پڑھتی ہوں، تو اس میں کیا برائی ہے؟ یہ تو کافی باعزت پروفیشن ہے۔ بات باعزت پروفیشن کی نہیں، بات صرف اتنی سی ہے کہ ہمارے خاندان میں لڑکیوں کی تعلیم کو اتنا اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ تو وہ حیرانگی سے میری طرف دیکھنے لگی، جبکہ میں اس وقت بس یہی سوچ رہی تھی کہ اب ہوگا کیا۔ اس دن میں میڈیکل کالج سے جلد ہی اپنے گھر آ گئی، لیکن جو ہی اپنی گلی میں داخل ہوئی تو بلیک کلر کی پراڈو کو دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور پاؤں من بھر کے بھاری ہو گئے۔ گیٹ کھول کر اندر داخل ہوئی تو وہی ہوا جس کا مجھے اندیشہ تھا۔ ڈرائنگ روم سے چچا کی آواز سننے کے بعد میرے پورے جسم میں چونٹیاں سے رینگنے لگیں۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے کی طرف بڑھی ہی تھی کہ کمرے سے نکلتی امی کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ ان کے چہرے پر شدید تناؤ دیکھ کر میں پریشان ہو گئی۔ امی تیزی سے میری طرف آئیں اور سرگوشی میں بولیں، تمہارے چچا اندر آئے ہوئے ہیں، کیا ضرورت تھی ان کے سامنے جانے کی؟ تو میں نے بے بسی سے کہا، امی باخدا مجھے علم نہیں تھا کہ چچا کو مہمان خصوصی کے طور پر تقریب میں بلایا گیا ہے۔ وہ میرے بالکل ہی سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک انہوں نے مجھے دیکھ لیا۔ اگر مجھے پہلے پتا ہوتا کہ وہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں تو میں جاتی ہی نہ۔ امی پریشانی سے میری طرف دیکھنے لگی۔ اتنے میں ابا کی آواز آئی، بھائی چائے لانے میں کتنا ٹائم لگے گا؟ تو امی ایک دم سے جی اچھا کہہ کر کچن کی طرف مڑی، لیکن جاتے جاتے انہوں نے میری طرف دیکھا اور کہا کہ تم جا کر چچا کو سلام کرو، چچی بھی آئی ہوئی ہیں۔ امی کے کچن میں جاتے ہی میں فوراً اپنے کمرے میں آئی کہ اپنے کپڑے بدل لوں، لیکن ایک دم ہی کمرے کا دروازہ کھلا اور میرا چچا ذات کزن جہانگیر بغیر دستک دیے اندر داخل ہوا۔ اس کے اچانک اندر داخل ہونے پر میں دہل سی گئی۔ وہ بالکل میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور مجھے سر سے پیر تک دیکھتے ہوئے بولا، اچھا تو تم کالج میں پڑھتی ہو؟ بلے بھائی بلے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا۔ شہر میں آ کر تم لوگوں نے خوب اپنے پر پرزے نکال لیے ہیں۔ یہ تم مجھ سے کس انداز میں بات کر رہے ہو؟ تو وہ عجیب طنزیہ انداز میں میری طرف دیکھ کر مسکرایا، اچھا تو پڑھی لکھی لڑکیوں کی طرح اب تم بھی ہمیں اپنے تیور دکھاؤ گی؟ اب تمہیں ہمارے انداز بھی برے لگیں گے تو کل بولو گی کہ تم بھی زہر لگتے ہو؟ تو میں نے ایک دم سے اس کے منہ پر ہی کہہ دیا، تو اس میں غلط بھی کیا ہے؟ دو چار جماعتیں تم بھی پڑھ لیتے تو کم از کم کمرے میں آنے کی تمیز تو سیکھتے۔ میں نے تمہارے ساتھ ایسی کیا بدتمیزی کر ڈالی ہے جو تم مجھے اتنی باتیں سنا گئی ہو؟ وہ عجیب انداز میں ہنسا، تو جانے کیوں میں اس کی ہنسی سے چڑ سی گئی۔ تمہارے ذہن میں اس کے علاوہ اور کوئی باتیں نہیں آتی کیا؟ آتی ہے نا، اگر بتاؤں گا تو پھر تمہیں مرچیں لگیں گی۔ وہ مجھ پر نظریں گاڑ کر بولا، تو مجھے الجھن سی ہونے لگی۔ تم باہر جاؤ، میں آتی ہوں۔ کیوں؟ اب تمہیں ہمارا یوں اپنے کمرے میں آنا بھی برا لگتا ہے تو صاف صاف بتاؤ نا کہ ہمارے گھر نہ آیا کرو۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، دراصل سب باہر بیٹھے ہیں اور ہم یوں کمرے کے اندر، تو یہ کوئی اتنی اچھی اور مناسب بات نہیں۔ تو وہ ایک دم سے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیتے ہوئے مجھے دیکھ کر بولا، میں تو بس یہ دیکھنے کے لیے آیا تھا کہ کالج آنے جانے والی لڑکیوں کے ساتھ ایسے سرخاب کے کون سے پر لگ جاتے ہیں کہ وہ خود کو 30 مار خان سمجھنے لگتی ہیں۔ اتنا پڑھ لکھنے کے بعد تم نے سنبھالنا تو چولہا چوکھا ہی ہے، اس لیے جو تھوڑا بہت چہرے کا رنگ بچ گیا ہے اسے اپنی موٹی موٹی کتابیں پڑھنے کے بعد ختم مت کرو۔ میں ذرا سانولے رنگ کی تھی اور میں جانتی تھی کہ کوئی اتنی زیادہ خوبصورت بھی نہیں ہوں، لیکن نہ جانے کیوں میرا یہ کزن اس کے باوجود میرے ارد گرد ہی پھرتا رہتا تھا۔ حالانکہ خاندان کی کئی خوبصورت لڑکیاں اس پر مرتی تھیں اور یہ بات وہ خود بھی جانتا تھا، لیکن اتنی ڈھیر ساری لڑکیوں کو چھوڑ کر میری طرف آنا میری سمجھ سے بالا تر تھا۔ مجھے اکثر اس کی باتیں بہت زیادہ غصہ دلاتی تھیں، اس لیے جب اس نے میرے چہرے کی رنگت پر چوٹ کی تو میرے دل میں ایک ٹیس سی اٹھی۔ تو میں نے ایک دم سے اسے کہا، میں پڑھنے لکھنے کے بعد چولہا چوکا سنبھالوں یا جاب کروں، اس سے تمہیں کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ تو میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سا غصہ بھر گیا اور وہ میری طرف دیکھ کر بولا، مجھے اس سے مطلب ہے یا نہیں یہ تو تمہیں بہت جلد پتہ چل جائے گا۔ اس وقت تک جتنا ہواؤں میں اڑنا ہے اڑ لو، اور پھر جس دن کسی کبوتری کی طرح تمہارے پر کاٹ کر میرے پیروں میں ڈالا جائے گا تو اس دن میں تمہیں ان تمام باتوں کا جواب دوں گا۔ اور یہ بات کر کے وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا کمرے سے باہر چلا گیا۔ تو اس کی باتیں سن کر میں سکتے میں آ گئی۔ پھر مجھے اس کی باتوں پر شدید غصہ آیا۔ نہ جانے یہ خود کو کیا سمجھتا ہے، جیسے میں اس پر مری جا رہی ہوں۔ میں نے تو کبھی اپنی باتوں سے اسے اس بات کا احساس بھی نہیں ہونے دیا
کہ میरे दिल में उसके लिए कोई गुंजाइश है, बल्कि हमेशा उसे ये जताया कि वो मेरे लिए इंतहाई गैर अहम है। मैं गुस्से में तिल मिलाते हुए खड़ी थी कि अचानक अम्मी कमरे में आई और गुस्से से बोली, तुम अभी तक यहीं पर खड़ी हो? मैं चाय बनाकर अंदर दे भी आई, लेकिन तुम अभी तक अपने चचा को सलाम करने नहीं गई। कितनी बुरी बात है, अब तो उन्हें पता भी चल गया है कि तुम घर आई हुई हो। क्या चाहती हो उनके जाने के बाद तुम्हारा बाप तरबियत के नाम पर मेरी मजीद बेइज्जती करे? मैं कपड़े चेंज करने वाली थी अम्मी कि वो जहांगीर कमरे में आ गया और फजूल बातें करने लगा। क्या कह रहा था वो? अम्मी परेशान होकर बोली, तो मैंने कहा कुछ नहीं, बस मैं कपड़े चेंज करके आती हूँ, कोई जरूरत नहीं है मजीद देर करने की, बस जैसी हो वैसी ही चली जाओ, वैसे भी वो उठने वाले हैं। तो मैंने अपने सर पर बड़ी सी चादर ओढ़ ली और ड्राइंग रूम में जो ही कदम रखने ही वाली थी कि अचानक चचा की आवाज मेरे कानों में पड़ी, भाई साहब आपकी बेटी ने तो पूरे कॉलेज में मेरा सर ही झुका दिया। अरे मुझे क्या पता था कि ये मेडिकल कॉलेज में पढ़ रही है, तो मैं वहाँ जाता ही नहीं। हमारे खानदान की बेटियां तो हवेली की इज्जत हैं, उनका काम घर संभालना है, अस्पतालों में मरीजों की देखभाल करना नहीं। और आपको पता है ना कि हमारी रिवायत क्या कहती हैं, लड़कियों का इस तरह कॉलेज जाना, वो भी मेडिकल जैसे शोबे में, ये हमारे खानदान की इज्जत के खिलाफ काम है। तो अब्बा ने इंतहाई नरम लहजे में अपने छोटे भाई को जवाब देते हुए कहा, जमाना बदल गया है रियाज, आजकल लड़कियों का तालीम हासिल करना भी बहुत जरूरी हो गया है। जमाना बदल रहा है या आपके ख्यालात? आपको इस बात का इल्म है कि लोग क्या कह रहे हैं? खानदान में लड़कियों को यूं आजाद छोड़ देना हमारी रिवायत के खिलाफ है। तो अब्बा का इंतहाई नरम लेकिन मुंतशिर लहजा मुझे सुनाई दिया। हमने उसे आजाद नहीं छोड़ा, बस हमने यही इरादा किया था कि ये थोड़ा पढ़ ले, पढ़ने की हद तक तो ठीक है, मगर डॉक्टर बनाना, भाई साहब लोग क्या सोचेंगे? और वैसे भी पढ़ी लिखी लड़कियां बहुत सरकश हो जाती हैं। मैंने तो अक्सर पढ़ी लिखी लड़कियों को ऐसे ही देखा है। इससे पहले कि अब्बा कुछ कहते, मैं फौरन ही अंदर दाखिल हुई तो ड्राइंग रूम में चचा चच्ची जहांगीर के साथ मेरे वालिद और वालदा बैठे हुए थे, जबकि माहौल इंतहाई तनाव भरा था। मैंने सलाम किया तो चचा ने मुझे घूर कर देखा और बड़े ही अनोखे अंदाज में जवाब दिया, जबकि चच्ची ने मुझे तो देखते ही मुंह फेर लिया। कॉलेज में लड़के भी पढ़ते हैं क्या? और कोई कॉलेज नहीं मिला था जहाँ पर इसे दाखिल करवाया जाता। तो अब्बा एकदम से बोले, हम तो खुद यही चाहते थे कि उसका कॉलेज लड़कियों वाला हो, लेकिन इस किस्म की जो तालीम होती है उसमें लड़के और लड़कियां एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं। और फिर खुशकिस्मती से उस कॉलेज में उसका नाम आ गया, घर के नजदीक भी था, तो यहाँ इसका दाखिला करवा दिया। इससे पहले कि चचा कोई जवाब देते, चच्ची ने एकदम मुंह बनाते हुए कहा कि आप भी क्या बातें लेकर बैठ गए हैं, अब उठें, देर हो रही है। तो चचा एकदम खड़े हो गए। उनके जाते ही मुझे ऐसे लगा कि जैसे मेरी रुकी हुई सांस बहाल हो गई हो। अम्मी सर पकड़ कर बैठ गई, जबकि अब्बा उनके साथ ही बाहर निकले। खुदा खैर ही करे, रियाज बहुत ही गुस्से से निकला है। अब्बा जान अंदर आकर बोले तो अम्मी एकदम से तिल मिलाकर उनकी तरफ देखने लगी। ये तो होना ही था, हम आखिर कब तक छुपाते, एक न एक दिन तो उन्हें पता चल ही जाना था। अपनी तो कोई औलाद ना पढ़ा सके और चाहते हैं कि पूरा खानदान अनपढ़ रहे, ऐसा थोड़ी होता है। हमारी इकलौती बेटी है, लायक है, आगे पढ़ना चाहती है, तो इसमें आखिर क्या बुराई है? अम्मी मेरी साइड लेते हुए बोली तो अब्बा एकदम से उनकी तरफ देखकर गुस्से से बोले, मत भूलो हमारे खानदान पर कितने एहसानात हैं इसके, तुम तो बस हो ही तोता चश्म, फौरन दूसरे दिन ही अगले की नेकी भूल जाती हो। याद है जब तुम्हारा ऑपरेशन का टाइम था तो मेरे इसी भाई ने 1 लाख रुपया मेरी हथेली पर रख दिया था। वो लाख रुपया उन्होंने आपकी हथेली पर नहीं रखा था, बल्कि इसके पीछे उनके कई अज़ाइम हैं जो आप अभी नहीं जानते, लेकिन मुझे सब दिखाई दे रहा है। तो अब्बा एकदम गुस्से से बोले, तुम औरतों को बस शक करने की आदत ना गई। सच्ची बात है, घटिया खानदान की औरतें जब ब्याह कर लाई जाएं तो वो नहीं बल्कि उनका हसब नसब बोलता है। सारी जिंदगी तुमने मेरे खानदान को बुरा भला ही कहा, लेकिन फिर भी तुम्हारे दिल के अरमान पूरे ना हुए। तो अम्मी एकदम रोने लग गई। आखिर आपको सामने की हकीकत नजर क्यों नहीं आती? वो आपको थोड़े बहुत पैसे देकर आपका मुंह बंद कर देता है, जबकि गांव वाली जमीनों पर आपका भी उतना ही हक बनता है जितना उनका, लेकिन आपने कभी भी अपना हक नहीं मांगा। उन जमीनों से जो भी मुनाफा नफा होता है वो सबका सब आपका भाई ले लेता है।
آپ نے کبھی حساب کتاب مانگا ان سے؟ اگر سالوں بعد وہ کچھ پیسے آپ کی ہتھیلی پر رکھ دیتا ہے تو کون سا احسان ہے؟ یہ رقم آپ کے حصے کی زمین سے ہی ہوتی ہے، لیکن وہ آپ کو ہمیشہ کی طرح بے وقوف بنا ڈالتا ہے۔ تو ابا غصے سے باہر نکل گئے۔ وہ ہمیشہ ایسے ہی رائے فرار اختیار کرتے تھے۔ تو امی ان کے جانے کے بعد رونے لگی۔ انہیں روتا دیکھ کر میں دکھی ہو گئی۔ امی، آپ کو کیا ضرورت ہے ابا کے سامنے بولنے کی؟ جب آپ کو پتا ہے کہ وہ اپنے بھائی کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے تو پھر بات کرنے کا فائدہ؟ تو امی اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، کب تک چپ کر کے یہ تماشے دیکھتی رہوں؟ آخر تمہارے ابا کیوں نہیں سمجھتے کہ ان کا چھوٹا بھائی انہیں تھوڑا سا فائدہ دے کر کتنا بڑا نقصان کر جاتا ہے؟ اب یہیں سے دیکھ لو، پڑھا ہم رہے ہیں، سارا خرچہ ہم برداشت کر رہے ہیں، ایک پائی بھی ان سے نہیں لیتے، پھر بھی انہیں ہمارے گھر کے ہر معاملے پر اعتراض رہتا ہے۔ آخر تمہارے ابا کب اس گھر کے سربراہ کے طور پر اپنے گھر کے معاملات کو مینج کریں گے؟ وہ ان کا چھوٹا بھائی ہے، لیکن بات ایسے کرتا ہے کہ جیسے وہ بڑا ہو۔ ایسے کب تک چلے گا؟ میں تو اب یقین کرو کہ بہت تھک گئی ہوں۔ تو میں نے ایک دم سے امی کو تسلی دی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ ہائی بلڈ پریشر کی مریضہ ہیں، ذرا سا مزید تنگ ہوئی تو ان کی طبیعت بگڑ جائے گی، لہٰذا میں فوراً انہیں لے کر کمرے میں آ گئی اور انہیں لیٹنے کا کہا، اور کمرے کی لائٹ آف کر کے میں باہر آ گئی اور اپنے کل کے ٹیسٹ کی تیاری کرنے لگی۔ لیکن یہ باتیں سوچ سوچ کر میرا دماغ پڑھنے کی طرف بالکل بھی راغب نہیں ہو رہا تھا۔ اگلے دن میں میڈیکل کالج سے باہر نکلی ہی تھی کہ مجھے ایسے لگا کہ جیسے کوئی گاڑی میرے ساتھ ساتھ چل رہی ہے۔ میں نے جو ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو کالے رنگ کی پیجارو میرے پاس آ کر رک گئی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے جہانگیر نے گاڑی کا شیشہ نیچے کیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، آ جاؤ، میں گھر چھوڑاتا ہوں۔ جانے کیوں مجھے اس کے انداز پر تھوڑا سا شبہ ہوا کہ جیسے اس نے کچھ پی رکھی ہے، تو میں ایک دم سے چونک سی گئی اور میں نے اسے انکار کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ابھی لائبریری جانا ہے، کچھ کتابیں ایشو کروانی ہیں، تو ٹھہر کے گھر جاؤں گی۔ لیکن وہ بس ضد ہو گیا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں لائبریری چھوڑاتا ہوں۔ تو وہ مجھے ایسے لگا کہ جیسے دال میں کچھ کالا ہے۔ میں اس کے ساتھ کسی صورت بھی گاڑی میں نہیں بیٹھنا چاہتی تھی، اور آج تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، کیونکہ اس کا لب و لہجہ انتہائی بھاری تھا، جو اس بات کی علامت تھا کہ جیسے اس نے کوئی نشہ لے رکھا ہو۔ دوسرا، اس کا انداز بھی ٹھیک ٹھاک بہکا ہوا تھا، لہٰذا میں نے محتاط ہونے میں ہی عافیت سمجھی اور اسے ایک دم خدا حافظ کہہ کر میں فوراً اپنی یونیورسٹی کے مقابل پتلی گلی میں گھس گئی اور تیزی سے وہاں سے جانے لگی۔ گلی کا موڑ مڑتے میں نے اپنے پیچھے دیکھا تو جہانگیر کی گاڑی ابھی بھی کھڑی تھی، اور وہ مجھے انتہائی کینہ بھری نظروں سے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے شکار اس کے ہتھے سے نکل گیا ہو۔ میں لائبریری تو نہیں جانا چاہتی تھی، بس ایک بہانہ تھا۔ اب میں انتظار کر رہی تھی کہ کچھ دیر اور گزرے تو پھر میں واپس بس سٹاپ کی طرف جاؤں۔ میں بے بسی سے اپنے ہونٹ کاٹتے ہوئے سوچنے لگی کہ اگر یوں روز روز ہوگا تو پھر کیا کروں گی؟ اس طرح تو میرا تماشا ہی بنتا چلا جائے گا۔ میں نے گھر پہنچ کر امی سے اس کا تذکرہ کیا تو وہ بھی پریشان ہو گئی۔ اس کا بھلا کام ہی کیا تھا تمہارے کالج جانے کا؟ پتہ نہیں امی، لیکن آپ ابا سے بات کریں کہ وہ اسے سمجھائیں کہ یوں منہ اٹھا کر میرے کالج نہیں جانا۔ تو امی ایک دم سے غصے سے بولی، تمہارے ابا کو سمجھانا کوئی آسان بات ہے کیا؟ میں تو ویسے بھی ان کے بھائی یا اس کی اولاد کے بارے میں کوئی بھی بات کروں تو انہیں لڑ جاتی ہے۔ بہتر ہے کہ تم خود ابا سے اس حوالے سے بات کرو۔ امی، وہ نہیں سنیں گے، آپ تو جانتی ہی ہیں۔ میں نے پریشانی سے امی کو کہا تو امی انتہائی غمگین انداز میں بولی، کاش تمہارے ابا کو اس بات کا احساس ہو جائے کہ بھائی اور اس کی اولاد کو عزیز رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی اور بیٹی کو بھی عزت دینی ہے، ان کے مقام کو بھی سمجھنا ہے، تو پھر دکھ ہی کس بات کا تھا؟ میں نے امی سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہوں، اس بات کا بھی حل نکل آئے گا۔ میں آپ کے بعد کالج جاتے وقت اپنا گاؤن پہن کر جاؤں گی اور محتاط انداز میں کالج سے باہر نکلوں گی۔ تو امی کے چہرے پر اطمینان کی جھلک دیکھ کر میں مطمئن ہو گئی۔ اب اس بات کو ایک ہفتہ بھی نہیں گزرا تھا اور میرے امتحان شروع تھے کہ اچانک چچا اور چچی مٹھائی کی ٹوکریاں لے کر ہمارے گھر آ گئے۔ میں اس دن گھر پر ہی تھی اور پیپرز کی تیاری کر رہی تھی۔ چچا اور چچی کو اچانک اپنے گھر دیکھ کر میں حیران ہو گئی، کیونکہ وہ تو کبھی کبھار ہی ہمارے گھر آتے تھے، لیکن اب ایک ہفتے میں دوسری دفعہ ان کے آنے کا مقصد میری سمجھ سے تو بالاتر تھا۔ امی کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں،
خدا خیر کرے، مجھے ان کا آنا کچھ اچھا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ امی دہل کر بولی، تو میں نے انہیں کہا یہ اتنی مٹھائیوں کے ٹوکرے لے کر کیوں آئے ہیں؟ تو امی بولی، میں کیا کہہ سکتی ہوں، ابھی تمہارے ابا آ جائیں تو پتہ چلے گا کہ کیا معاملہ ہے۔ ویسے آج تمہاری چچی بھی بڑے طریقے سے بات کر رہی ہیں، شکر ہے کہ انہوں نے بھی ہمیں انسان سمجھا۔ تو امی کی بات پر میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی پیدا ہو گئی۔ واقعی چچی کا رویہ مجھے بھی کافی عجیب لگا۔ اس سے پہلے تو انہوں نے کبھی بھی میرے سلام کا جواب دینا تو دور کی بات، میری طرف دیکھنا بھی کبھی گوارا نہیں کیا، لیکن آج تو انہوں نے میرے سلام کا جواب دینے کے ساتھ ساتھ میرے سر پر بھی ہاتھ پھیرا تھا، اور یہی بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ البتہ مجھے ایک بات کی خوشی تھی کہ ان کے ساتھ جہانگیر نہیں آیا تھا، تو میں نے سکھ کا سانس لیا۔ ویسے بھی جب وہ آ جاتا تھا تو بلا وجہ میرے ساتھ فری ہونے کی کوشش کرتا، اسی وجہ سے مجھے وہ ایک آنکھ نہیں بھاتا تھا۔ ایک تو وہ بالکل ہی ان پڑھ تھا، اوپر سے اس کی باتیں بھی انتہائی گھٹیا ہوتی تھی کہ میرا دل ہی برا ہو جاتا۔ اسے پڑھی لکھی لڑکیاں بہت بری لگتی تھیں، لیکن خدا جانے وہ مجھ میں کیوں دلچسپی لیتا تھا۔ ابا آ گئے تھے تو میں اپنے خیالوں سے چونکی۔ انہیں جب پتہ چلا کہ چچا آئے ہیں تو وہ ایک دم خوش ہو گئے، لیکن اندر جانے سے پہلے بولے کھانے کا انتظام کرو، جبکہ میں اور امی اچھے سے جانتے تھے کہ چچا اور چچی ہمارے گھر کا پانی بھی نہیں پیتے۔ خدا جانے اس میں کیا بات تھی، لیکن جب بھی ہمارے گھر آئے ہم نے جو چیز بھی بنانی چاہی، چاہے وہ چائے تھی یا کھانا، وہ ہاتھ بھی نہ لگاتے اور ایسے ہی اٹھ کر چلے جاتے۔ کئی بار مجھے ان کا اس طرح سے جانا انتہائی متکبر لگا کہ کچن کی اتنی گرمی میں جل بھن کر امی ان کے لیے ابا کے حکم پر کھانا تیار کرتی ہیں اور وہ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ تو ایسے میں مجھے کئی بار غصہ بھی آتا کہ جب وہ ہمارے گھر سے کچھ بھی کھانا پینا پسند نہیں کرتے تو پھر ابا ہم سے کیوں محنت کرواتے ہیں۔ ابھی بھی وہ کھانے کا کہہ کر خود آرام سے ڈرائنگ روم میں چلے گئے تھے تو امی میری طرف دیکھنے لگی۔ اب کیا کریں، کھاتے تو وہ کچھ ہے نہیں، خواہ مخواہ اس گرمی میں کون سڑے گا۔ ابھی دن کا سالن بنا کر میری تو اپنی حالت پتلی ہوئی پڑی ہے۔ تو میں نے آہستہ سے کہا، جب آپ جانتی ہیں کہ وہ کچھ نہیں کھاتے تو پھر اتنی محنت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بس چپ کر کے بیٹھ جائیں۔ ابا کچھ بولے تو میں خود انہیں بتا دوں گی، آپ کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہی ڈرائنگ روم سے خوشی کی ملی جلی آوازیں آئیں تو میں اور امی چونک کر ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ اتنے میں ابا کی ڈرائنگ روم سے آواز آئی، وہ امی کو بلا رہے تھے۔ تو امی ایک دم اٹھ کر کھڑی ہوئی، فٹافٹ اپنے سر پر دوپٹہ درست کیا اور پھر تیزی سے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھی۔ میں بھی دبے قدموں امی کے ساتھ ساتھ گئی، لیکن ڈرائنگ روم کے اندر جانے کے بجائے دروازے میں ہی کھڑی ہو گئی۔ ایک دم چچا نے امی کو دیکھتے ہی کہا، بھر جائی مبارک ہو، آج سے آپ کی بیٹی ہماری بہو بن کر ہمارے گھر آنے والی ہے۔ تو امی ایک دم سے چچا کی طرف دیکھ کر بولی، یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ ماہین تو ابھی پڑھ رہی ہے، ابھی تو اس کا میڈیکل کالج میں ایڈمیشن ہوا ہے، تو تعلیم کے درمیان ہم بھلا اس کا رشتہ کیسے طے کر سکتے ہیں؟ تو چچا امی کی طرف عجیب و غریب نظروں سے دیکھتے ہوئے بولے، یہ مردوں کے فیصلے ہوتے ہیں بھر جائی، ہمارے خاندان میں عورتیں مردوں کے معاملات میں نہیں بولتی۔ ٹھیک ہے، آپ کا رتبہ بڑا ہے، آپ میرے بڑے بھائی کی بیوی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اس خاندان کی روایت کو توڑتے ہوئے ہم مردوں کے درمیان آ کر بولے۔ ہم نے خوشخبری آپ کو سنانی تھی سو سنا دی، تو بات ختم۔ بات ختم نہیں ہے ریاض، اب آپ میرے دیور ہی نہیں بلکہ میں آپ کو اپنا چھوٹا بھائی بھی سمجھتی ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ مردوں کے درمیان کی باتیں ہوں گی، لیکن اس وقت معاملہ میری بیٹی کا ہے۔ میں آپ کے خاندان کے کسی مسئلے میں نہ آنا چاہتی ہوں، نہ بولنا چاہتی ہوں، لیکن جب بات میری بیٹی کی ہوگی تو میں ضرور بولوں گی۔ مجھے ابھی ماہین کی شادی کرنی ہی نہیں ہے، وہ خیر سے ابھی اپنا میڈیکل کرے تو اس کے بعد سوچوں گی۔ تو چچا ابا کی طرف دیکھ کر بولے، کمال ہے بھائی صاحب، آپ نے اپنے گھر کی عورتوں کو اتنی آزادی دے رکھی ہے، یہ تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ تو ابا ایک دم سے گڑبڑا کر بولے، ارے نہیں ریاض، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تمہیں تو پتہ ہے کہ تمہاری بھابھی ذرا زیادہ بولتی ہے۔ تو امی ایک دم سے ابا کی بات سن کر بولی، اس میں زیادہ بولنے والی کوئی بات نہیں ہے، آپ خود سوچیں، میڈیکل کالج میں ایڈمیشن کا ہو جانا کوئی اتنی آسان بات نہیں ہے۔ اب اگر آپ کی بیٹی کا بغیر کسی سفارش کے کالج میں ایڈمیشن ہو گیا ہے تو اس پر ہم اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے۔ خاندان بھر میں واحد ہماری بچی ہے جو پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بنے گی، اس کی آنکھوں میں کتنے بڑے بڑے خواب ہیں، بھلا ہم ان خوابوں کو کیوں نوچیں؟
बस मैं इसीलिए तालीम के खिलाफ हूँ भरजाई। ये देख के मेरी बीवी अल्लाह मियाँ की गाय है, बैठने का कहता हूँ तो बैठ जाती है, खड़े होने का कहता हूँ तो खड़ी हो जाती है। आप भी बहुत ज्यादा तालीम याफ्ता हैं तो अपना हाल देख लें। खामद मशरिक कहता है तो आप मगरिब कहती हैं। खामद इस रिश्ते पर खुश है तो आप ना खुश हैं। इसलिए मैं लड़कियों की ज्यादा तालीम पर खुश नहीं होता, क्योंकि इन्हें फिर हर मामले में नुक्स निकालने का हुनर आ जाता है। देखो रियाज, मैं आपसे कोई बहस नहीं करना चाहती, मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि मेरी बेटी पढ़ लिख जाए। और बस कितना पढ़ाएंगी भाभी, पढ़ लिख कर भी तो आखिर आपने अपनी बेटी का बयाना ही है कि नहीं, या उसकी कमाई खाने का इरादा है। बेटी के सर में चांदी उतरने से पहले उसे रुखसत कर दे तो अच्छा है। अम्मी कुछ कहने ही वाली थी कि अब्बा की गरजदार आवाज कमरे में गूंजी। खामोश हो जा बदबख्त औरत, तूने अब एक लफ्ज भी और कहा तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। बेहतर है कि तुम अभी और इसी वक्त ड्राइंग रूम छोड़कर चली जाओ। मैं माहीन का रिश्ता जहांगीर से पक्का कर चुका हूँ, अब बात खत्म। तो अम्मी रोते हुए ड्राइंग रूम से बाहर निकली, जबकि मेरे पैरों तले से तो जमीन ही निकल गई थी। मैं कभी ऐसा सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे अब्बा मुझसे पूछे बगैर इतना बड़ा फैसला कर देंगे। अम्मी ने मेरी तरफ देखा, शिद्दत गम से उनके होंठ लरस रहे थे और आंखें सुर्ख हो रही थीं। वो खामोशी से मेरे पास से गुजर कर चली गई, जबकि मैं पत्थर के मुजस्मे की तरह खड़ी की खड़ी रह गई। मेरा रिश्ता अब्बा ने जबरदस्ती तय कर दिया था और इस सदमे से अम्मी बीमार पड़ गई थी। मैं अपनी तालीम, कैरियर और माँ की बीमारी में घन चक्कर बन गई थी। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि करूं तो क्या करूं। अब्बा को समझाना बिल्कुल ही फजूल था, क्योंकि उन्होंने सारी जिंदगी हमसे ज्यादा चचा और उनकी औलाद को अहमियत दी थी। इसलिए मैं बहुत अच्छे से जानती थी कि घर में मजीद बदमज़गी पैदा होने से बेहतर है कि मैं खामोशी अख्तियार कर लूं जब तक अम्मी की तबीयत ठीक नहीं हो जाती। लेकिन मुझे ये इल्म नहीं था कि अम्मी चुपचाप एक रात ऐसी सोएंगी कि फिर कभी नहीं उठेंगी। तलाक के डरावे तो अब्बा उन्हें अक्सर देते ही रहते थे, लेकिन कभी महफिल में बैठकर अब्बा ने ऐसी बात नहीं की थी। अम्मी इस बार दोहरी अजियत बर्दाश्त न कर सकी और ऐसा हार्ट अटैक हुआ जो जानलेवा साबित हुआ। उनकी मौके पर ही डेथ हो गई। अम्मी के जाने के बाद हमारे घर का तो शहराजा ही बिखर गया। चंद दिनों के बाद जब मेरे औसान बहाल हुए तो मैंने दोबारा से कॉलेज जाने की तैयारी की ही थी कि अब्बा मेरे पास आए और दो टोक अल्फाज में मुझे कहा कि अगर मेडिकल की तालीम हासिल करनी है तो तुम्हें एक शर्त पर इजाजत मिलेगी। मैंने खाली खाली नजरों से अब्बा की तरफ देखा, क्योंकि मैं जानती थी कि मैं अभी अपने पैरों पर नहीं खड़ी और अब्बा से मुखालफत मोल लेने का नतीजा ये निकलेगा कि वो ख्वाब जो अम्मी ने मेरे लिए देख रखा था वो हमेशा हमेशा के लिए टूट जाएगा। और वैसे भी करनी तो अब्बा ने अपनी ही थी। लिहाजा मैं दिल ही दिल में अपने अल्लाह से मदद मांगने लगी कि खुदाया कोई ऐसी बात मेरे सामने ना आ जाए जो मेरी बर्दाश्त से ज्यादा हो। अब्बा मुझे सोच में डूबा देखकर आहिस्ता से बोले, सोच लो, अगर मेरी शर्त मान लोगी तो तुम्हारा ही फायदा है। तो मैंने आहिस्ता से कहा, अब्बा आप कहना क्या चाहते हैं? तो अब्बा बोले, पहले मुझे ये बताओ कि तुम अब भी मेडिकल की तालीम हासिल करना चाहती हो, डॉक्टर बनना चाहती हो कि नहीं? तो मैंने एकदम से कहा, क्यों नहीं अब्बा, ये तो मेरा ख्वाब है और सबसे बढ़कर ये अम्मी की ख्वाहिश थी और मैं अपने जीते जी इस ख्वाहिश से दस्तबरदार नहीं हो सकती। तो अब्बा बोले, ठीक है, तो फिर मेरी शर्त ये है कि तुम इस तालीम के मुकम्मल होने के बाद जहांगीर से शादी कर लोगी। अगर तो तुम्हें मेरी ये शर्त मंजूर है तो तुम आज ही से कॉलेज जा सकती हो, लेकिन अगर तुम्हें ये शर्त मंजूर नहीं है तो फिर याद रखो, मैं तुम्हें कॉलेज जाने की इजाजत नहीं दूंगा और ना ही मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा। मैं नहीं जानती थी कि अब्बा इस कदर सख्त दिल साबित होंगे। अम्मी के जाने के बाद भी उन्हें ये एहसास नहीं कि वो अपने भाई की खुशी की खातिर अपनी पढ़ी लिखी बेटी को एक अनपढ़ के साथ ब्याह रहे हैं। उन्हें अपने भाई की खुशी तो नजर आ रही थी, लेकिन मेरी खुशी की उनके नजदीक कोई अहमियत नहीं थी। ये सरासर एक सौदा था, लेकिन इंतहाई तकलीफ दे, मगर इसके अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं था। लिहाजा मैंने हाँ कर दी और अब्बा को कह दिया कि जैसा वो चाहते हैं मैं वैसा ही करूंगी, लेकिन जब तक मैं ये तालीम मुकम्मल ना कर लूं आप मेरी शादी नहीं करेंगे। तो अब्बा ने कहा, मुझे मंजूर है, और यूं मुझे कॉलेज जाने की इजाजत मिल गई। मैं जब डॉक्टर बनकर हाउस जॉब कर रही थी तो चचा ने अब्बा से कहा कि अब बहुत हो गया इंतजार, बस हम अगले जुमे को निकाह के लिए आ रहे हैं। तो अब्बा ने हाँ कर दी, लेकिन जब मुझे पता चला तो मैं बहुत रोई। एक ऐसे लड़के के साथ मेरी तकदीर आ चुकी थी जो बिल्कुल अनपढ़ था, और सबसे बढ़कर ये
کہ मैं उसे शदीद नापसंद करती थी। मेरे दिल में उसके लिए कोई जज्बात नहीं उभरते थे। वो इतना अरसा गुजरने के बाद गवार ही था, लेकिन खुदा जाने अब्बा को उस जाहिल में क्या नजर आता था कि उन्होंने अपनी बेटी की खुशियों की भी परवाह नहीं की और मुझे जहांगीर के साथ ब्याह दिया। मैं जो शहरों में पली बड़ी थी, अब गांव की इस बड़ी सी हवेली की चार दीवारी के अंदर एक कैदी की जैसी जिंदगी गुजार रही थी। शादी के बाद मुझे पता चला कि इस शादी में ना तो चच्चा की कोई ख्वाहिश का अमल दखल था और ना ही चच्ची का, बल्कि शादी सरासर जहांगीर की जिद पर हुई थी। और जहांगीर को भी मुझसे कोई मोहब्बत नहीं थी, बल्कि उसने शादी जिद में की थी। शादी की पहली रात जहांगीर ने मुझे बताया उसे मुझसे कोई मोहब्बत नहीं थी, बल्कि ये शादी उसने मुझसे मेरा गरूर तोड़ने के लिए की थी, क्योंकि उसे लगता था कि मैं उसे इग्नोर करती हूँ और शायद अपने कॉलेज में ही किसी को पसंद करती हूँ। तो उसे ये बात किसी तौर पर भी हजम नहीं हो रही थी कि पूरे खानदान में इतने हैंडसम लड़के के होते हुए मैं बाहर देखूं। लिहाजा उसने अपने वालिदैन पर शदीद दबाव डालकर ये शादी तो कर ली और मुझे जिता भी दिया कि तुम चाहे जितनी मर्जी बड़ी डॉक्टर बन जाओ, यहाँ तुम्हारी हैसियत वही है जो हम तुम्हें देंगे। गोया उसकी नजर में मेरी हैसियत एक जूती के बराबर भी नहीं थी। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी जिंदगी यूं बदल जाएगी और कांटों से भरी राह गुजर मेरा मुकद्दर होगी। जिससे निकाह हुआ था वो तो मुझसे निकाह करके भूल ही गया था। हवेली में थोड़ी देर के लिए आता और महीनों गायब रहता। वो शहर जाकर क्या करता था ये मैं अच्छी तरह से जानती थी। मैंने सुन रखा था कि शहर वाले घर में उसने कई शहरी लड़कियों से निकाह कर रखा है। मैंने उस पर एहतजाज करने की कोशिश की, लेकिन मेरी सास ने मुझे कहा कि तुम कौन सी शक्ल सूरत में प्यारी हो कि वो तुमसे बंधा रहे। हवेली की नौकरानी जितनी औकात है तुम्हारी, इसलिए शुक्र करो कि तुम्हें हवेली में रखा हुआ है। वो मर्द है, चाहे तो 4-4 शादियां कर सकता है। तुम्हारी जुर्रत ही क्या कि तुम उस पर पाबंदी लगाओ। गोया उसे अपने घर वालों की मुकम्मल सपोर्ट हासिल थी। वो बाहर जो मर्जी करता रहे, मेरे साथ जितना बदतरीन सलूक करे, वो इसमें आजाद है। तो मैं चुप कर गई। मैंने बहुत बार अब्बा से राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि जैसे अब्बा खुद ही मुझसे राब्ता नहीं करना चाहते। मुझे तो हवेली से अब्बा को फोन करने की इजाजत नहीं थी, लेकिन अब्बा तो मुझे फोन कर सकते थे या मिलने के लिए आ सकते थे। लेकिन मुझे ब्याने के बाद वो कभी भी मुझे मिलने के लिए हवेली नहीं आए। मैं हैरान थी कि वो इतने संगदिल कैसे हो सकते हैं। फिर उड़ती उड़ती खबर मिली कि अब्बा ने भी दूसरी शादी कर ली है और वो अपनी जिंदगी में खुश और मगन है। तो मैं उस दिन अपनी माँ के लिए बहुत रोई, जिसने सारी जिंदगी अब्बा के इशारों पर गुजार दी और एक दिन भी सुख से ना गुजारा। वो अब अब्बा की दूसरी बीवी उस घर में खुशी खुशी रह रही थी। दूसरी तरफ मैंने हाउस जॉब करने की इजाजत मांगी। मैं प्रैक्टिस करना चाहती थी। मैं डॉक्टर बन चुकी थी, लेकिन मेरी सास और ससुर ने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम्हें तुम्हारा शोहर इजाजत देता है तो तुम जरूर ये काम करो, लेकिन अगर वो तुम्हें इजाजत नहीं देता तो कोई जरूरत नहीं है। तो मैं उनकी बात सुनकर हैरान रह गई कि मैं किससे इजाजत लूं, जो महीनों महीनों घर नहीं आता, फोन नहीं उठाता, तो उससे कैसे बात की जा सकती है। मैंने उनसे कहा कि मैं जहांगीर के शहर वाले घर जाना चाहती हूँ, मैं वहीं पर उससे बात करूंगी। लेकिन मेरी सास ने मुझे बिल्कुल भी इजाजत ना दी और कहा कि इस हवेली से बाहर तुम कदम नहीं निकाल सकती, अब तुम मरकर ही यहाँ से जाओगी। तो मैं उनकी बात सुनकर हैरान रह गई। पहली बार एहसास हुआ कि मैं इस हवेली में बहू बनकर नहीं, बल्कि एक कैदी बनकर आई हूँ, जिसे अपनी मर्जी से सांस लेने की भी इजाजत नहीं। मैं अब इस इंतजार में थी कि जहांगीर आए तो उससे बात करूं। हालांकि मैं बहुत अच्छे से जानती थी कि जहांगीर किस तबीयत का इंसान है, लेकिन फिर भी एक उम्मीद तो थी कि शायद वो इस सिलसिले में मेरी कोई मदद कर सके। वैसे भी मैंने कभी आम रिवायती बीवियों की तरह गिले शिकवे नहीं किए थे। वो बाहर जो भी कर रहा था मैंने कभी बास परस नहीं की थी, तो इस नाते मुझे यकीन था कि वो इस मामले में मेरे साथ ताउन करेगा। और खुदा खुदा करके जब एक दिन वो हवेली आया तो मैंने उसका मूड देखते हुए उससे इजाजत तलब की कि मैंने मुश्किल से मेडिकल की डिग्री हासिल की है, तो मैं इसमें प्रैक्टिस करना चाहती हूँ। तो वो मेरी बात सुनकर जोर जोर का कहका लगाते हुए हंसने लगा और फिर इंतहाई संजीदगी से बोला, तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी बात मानकर तुम्हें इजाजत दे दूंगा और फिर तुम शहर आ जाओगी, तो ये तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल है। तुम्हें इसी हवेली के अंदर रहना है। भूल जाओ कि तुमने डॉक्टरी की तालीम हासिल की है, ना तो तुम्हें प्रैक्टिस की इजाजत है और ना ही शहर आने की।
تو اس کی باتیں سن کر میں رونے لگی اور کہا کہ تم لوگوں نے میرے ساتھ دغا کیا ہے۔ شادی کے وقت تم نے اور تمہارے والدین نے وعدہ کیا تھا کہ مجھے جاب کرنے سے نہیں روکو گے۔ تو وہ انتہائی طنزیہ انداز میں بولا، ایسے وعدے کرنے کون سے مشکل ہیں؟ تو میں نے افسوس بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ تمہیں ڈر نہیں کہ تم اپنے عہد سے مکر گئے ہو؟ اللہ کی بارگاہ میں کیا شکل لے کر جاؤ گے؟ تو وہ غصے سے بولا، بی بی بات یہ ہے کہ تمہیں بیوی ہونے کے ناطے وہی کرنا پڑے گا جو میں کہوں گا۔ اگر تم حکم عدولی کرو گی تو اس کا خمیازہ تمہیں ہی بھگتنا پڑے گا۔ باقی تم ڈاکٹر کی تعلیم بھول جاؤ اور جیسا میں کہتا ہوں ویسا ہی کرو۔ اتنی بڑی حویلی ہے، یہاں پر رہو، لیکن یہاں پر زندگی تمہیں ہمارے مطابق ہی گزارنی پڑے گی۔ اس کے علاوہ تمہارے پاس اور کوئی آپشن نہیں، چاہے یہ زندگی رو کر گزارو یا ہنس کر، یہ تمہاری مرضی ہے۔ یہ کہہ کر وہ تو کمرے سے باہر چلا گیا، لیکن مجھے ایسے لگا کہ جیسے حویلی کی ساری دیواریں مجھ پر آ گری ہوں۔ میں اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر رو پڑی کہ میری زندگی کا یہ مقصد تو نہیں تھا۔ میں تو ڈاکٹر بن کر لوگوں کی خدمت کرنا چاہتی تھی اور یہی میری ماں کا خواب بھی تھا، لیکن میں اب کہاں سے کہاں آ گئی؟ کیا میرے لیے کوئی راستہ ہے؟ مجھے یہاں سے نکلنے کا کوئی طریقہ دکھا۔ میں نے ہمیشہ آپ پر بھروسہ کیا ہے، مجھے اس قید سے بچا لے۔ میں رات بھر روتی رہی اور روتے روتے سو گئی۔ خواب میں نے دیکھا کہ میں حویلی کی دیوار پھلانگ کر باہر جا رہی ہوں اور یہ دیکھتے ہی میری آنکھ کھل گئی تو میں ہڑبڑا کر اٹھ گئی۔ یہ کیسا خواب تھا جسے دیکھ کر میں پسینے میں شرابور ہو گئی۔ میرے حواس تھوڑے سے بحال ہوئے تو میں نے سوچا کہ اس خواب میں مجھے ایک اشارہ ملا ہے۔ میں جتنا اس خواب پر سوچتی جا رہی تھی اتنا ہی مجھے لگا کہ میرے تمام مسائل کا حل یہی ہے کہ میں جلد از جلد اس حویلی سے باہر نکلنے کی کوشش کروں، کیونکہ میں ساری زندگی ایک ایسے رشتے میں بندھ کر نہیں رہ سکتی تھی جس میں میرے لیے کوئی عزت نہیں تھی۔ چنانچہ ایک دن میں موقع پا کر حویلی سے بھاگ گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ مجھے کہاں جانا ہے۔ ابا کے گھر بھی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ انہوں نے تو جیتے جی میرے سے سارے ہی تعلق ختم کر ڈالے تھے اور مجھے یقین تھا کہ اگر میں ان کے گھر چلی بھی جاؤں گی تو وہ اس کے اطلاع میرے سسرال والوں کو دے دیں گے اور پھر شاید مجھے حویلی والے ایسے زندان میں ڈال دیں جہاں سے نکلنا میرے لیے کبھی بھی ممکن نہ ہو سکے۔ میں چھپتے چھپاتے گاؤں سے باہر نکل آئی، لیکن شاید حویلی والوں کو اس کی اطلاع ہو گئی تھی، اس لیے مجھے اپنے پیچھے بھاگتے ہوئے قدموں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ یقیناً وہ لوگ مجھے ڈھونڈ رہے تھے۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کہاں جاؤں۔ سامنے ایک ہائی وے تھی، لیکن اس کے اوپر مجھے کوئی گاڑی دکھائی نہیں دے رہی تھی اور میرے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ میں سڑک کے کنارے کھڑی ہو کر کسی گاڑی کا انتظار کرتی، کیونکہ میرے پیچھے قدموں کی آوازیں مجھے بالکل قریب محسوس ہو رہی تھیں۔ ایسا لگتا تھا کہ اگر میں تھوڑی دیر اور یہاں کھڑی رہی تو یہ لوگ میرے سر پر آن پہنچیں گے اور پھر میرا انجام کیا ہوگا وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچانک سڑک کے ساتھ بھاگتے بھاگتے مجھے ایک جھونپڑی نظر آئی تو میں رک گئی۔ اس جھونپڑی میں سے تلاوت قرآن پاک کی آواز آ رہی تھی۔ اس آواز میں اتنا درد تھا کہ میں نہ چاہتے ہوئے بھی اندر چلی گئی تو میں نے دیکھا وہاں پر ایک فقیر روتے ہوئے بار بار دعا مانگ رہا تھا۔ میں اس جھونپڑی کے کونے میں چھپ کر بیٹھ گئی کہ اچانک فقیر کی نظر مجھ پر پڑی، لیکن وہ کچھ نہیں بولا اور پھر ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے لگا کہ ایک دم اس کی آواز جھونپڑی میں گونجی، یہ قبولیت کا وقت ہے، جو مانگنا ہے مانگ لے۔ تو میں نے ایک دم سے ہاتھ اٹھا کر جو ہی دعا شروع کی تھی کہ پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میرا پیچھا کرتے کرتے قدموں کی آواز جھونپڑی کے قریب آ کر رک گئی۔ وہ حویلی کے ملازم تھے، کیونکہ میں ان میں سے دو کی آواز پہچان چکی تھی۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ اس جھونپڑی کے اندر جا کر دیکھو۔ تو یہ بات سن کر میرے رونگٹے ہی کھڑے ہو گئے۔ اگر ان میں سے کوئی بھی جھونپڑی کے اندر آتا تو مجھے دیکھ لیتا، کیونکہ یہ جھونپڑی اتنی بڑی نہیں تھی اور نہ ہی اس میں چھپنے کی کوئی جگہ تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ یا اللہ یہ جھونپڑی کے اندر نہ آئے اور میں خیر و عافیت کے ساتھ شہر چلی جاؤں۔ میں نہ جانے کب تک یہ دعا دل ہی دل میں دہراتی رہی کہ اچانک مجھے تھوڑی دیر بعد احساس ہوا کہ جھونپڑی کے باہر اب کسی کی آواز نہیں آ رہی، جیسے باہر کوئی موجود ہی نہ ہو۔
اچانک سڑک پر مجھے کسی گاڑی کی رکنے کی آواز آئی تو فقیر نے ایک دم سے اپنی آنکھ کھولی اور میری طرف دیکھا۔ جا بچی، اللہ کی امان میں رہو۔ تو ان کی بات سن کر میں فوراً باہر نکل آئی۔ دیکھا تو یہ ایک مہران گاڑی تھی جس میں دو میاں بیوی سفر کر رہے تھے اور گاڑی کسی فنی خرابی کی وجہ سے بالکل جھوپڑی کے سامنے آ کر رک گئی تھی۔ میں بھاگ کر ان کے قریب گئی اور ان سے بولی کہ مجھے جان کا خطرہ ہے، مجھے اپنے ساتھ ہی لے جائیں۔ تو گاڑی میں موجود خاتون نے فوراً میرے لیے دروازہ کھولا اور اپنے ساتھ ہی مجھے بٹھا لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد گاڑی ٹھیک ہو گئی تو اس آدمی نے گاڑی سٹارٹ کی۔ دوران سفر مجھے پتا چلا کہ وہ دونوں میاں بیوی ڈاکٹر ہیں، اور جب میں نے اپنی زندگی کی کہانی انہیں سنائی تو دونوں ہی بہت افسوس کرنے لگے اور مجھے اپنے گھر لے گئے۔ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، وہ دونوں ایک بہت بڑی کوٹھی میں بالکل تنہا رہتے تھے اور اپنے ہاسپٹل میں فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ انہوں نے مجھے بھی آفر کی کہ میں بھی ان کے ہاسپٹل میں کام کروں، لہٰذا میں نے بھی وہیں پر اپنی پریکٹس کرنی شروع کر دی۔ ایک دن مجھے پتا چلا کہ جہانگیر کی روڈ ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو چکی ہے، تو مجھے اس کے مرنے کی نہ تو خوشی ہوئی نہ افسوس، کیونکہ بس میں خود کو آزاد محسوس کرنے لگی۔ میں نے دوبارہ سے اپنی زندگی جینے کی کوشش کی تو اس میں ان دونوں میاں بیوی کا بہت بڑا ہاتھ تھا، جو مجھے بیٹی کہتے ہی نہیں تھے بلکہ بیٹی سمجھتے بھی تھے۔ شاید یہ ان کی محبت کا ہی اثر تھا کہ میں بہت جلد ایک نارمل زندگی کی طرف لوٹ آئی تھی۔